بسم الله الرحمن الرحيم. میرے عزیز بھائیو چھوڑ دیں. اصل بات یہ ہے کہ میں پروگرام کے لیے آیا تھا, ادھر مجھے پتا لگا کہ بھائی کریم اللہ کا بھی ادھر جلسہ ہے, تو میں بڑا حیران ہوا کہ ادھر بھی موحدین جمع ہے اور ادھر بھی موحدین جمع ہے, سارے اعلی توحید ہیں, اختلاف بھی کوئی نہیں ہے کسی مسئلے میں, میرے خیال میں تو کوئی اختلاف نہیں ہے. اور علامہ صاحب اللہ کی رحمت ہے ان پہ, ایک دفعہ اجلاس تھا ہمارا, خصوصی اجلاس تھا, اس اجلاس میں ایک عالم نے ان کو کہا کہ علامہ صاحب آپ تھوڑا سا اپنا رویہ درست کر دیں. تو علامہ صاحب نے میرے طرف دیکھا اور کہنے لگے کہ امیر صاحب سے میرے اخلاق کے بارے میں پوچھے کہ میرے اخلاق کیسے ہیں. تو میں نے تعریف شروع کی, ان کی میرے ساتھ محبت تھی اور میرا ان کے ساتھ محبت تھا, البتہ حالانکہ ایک دوسرے سے دور دراز ہیں تو کبھی انسان پہنچ سکتا ہے کبھی نہیں پہنچ سکتا کسی جگہ, اور میں ایک اپنا سا مدرس بھی ہوں, کم علم والا ہوں اور آپ سب سے زیادہ گناہگار ہوں. تو جب مجھے پتا لگا کہ کلیم اللہ بھائی ادھر آیا ہے تو میں نے کہا طیب کیوں ان کے پاس نہ چلے, کیونکہ ہم بھائی ہیں اور یہ میرا بھتیجا ہے. تو اپنے بھتیجے کا پوچھنا, ان کے حال احوال کا پوچھنا ہے میرا فرض بنتا ہے, اور پھر آپ کے پاس بھی آیا کیونکہ آپ سارے موحدین ہیں الحمدللہ اور ہمارے بھائی ہیں, کوئی اختلاف نہیں, کوئی جھگڑا نہیں, اور ہمارا مقصد صرف اللہ رب العزت کی رضا ہے. تو انشاءاللہ آئندہ بھی محبت خلوص یہ چلتا رہے گا انشاءاللہ, اور آپس میں محبت ہوگا خلوص ہوگا, اور خصوصاً آپ تلاگن کے ساتھی اگر یہ ساتھی اور جو ادھر تھے یہ سارے ایک جگہ پہ جب اس کا کتنا اثر ہوگا. والذی ایدک بنصرہ وبالمؤمنین وألف بین قلوبہم ولو انفقت ما فی الارض جمیعا ما الفت بین قلوبہم ولکن اللہ الف بینہم. محبت دین کی وجہ سے آتی ہے, توحید کی وجہ سے آتی ہے. اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں محبت پیدا کرے, اور جو قدرتیں ہوں جو خفگان ہو وہ دور فرمائے, اور اللہ تعالیٰ ہماری اس محبت کو ہمیشہ آباد رکھے. میں آپ اور مولانا کے درمیان خلل واقع نہیں ہونا چاہتا, مولانا اپنا تقریر جاری رکھیں گے اور ہم اجازت لیں گے. یا دو منٹ بیٹھ جاؤ. میری چچا محترم نے مولانا محمد طیب صاحب حافظ اللہ نے جس میں جو حوصلہ افزائی فرمائی ہے, اللہ پاک انہوں دے علم و عمل دے اندر برکات دے نزول فرمائے. اور حقیقت یہ ہے کہ جو انہوں نے فرمایا ہے, مینو پہلے بھی یہ فرما رہے ہیں کہ میری حضرت علامہ صاحب نال بھی کافی محبت لگاؤ قربت رہی ہے. صحیح بات ہے, خانہ خدا کے اندر بیٹھ کے عرض کر رہا ہوں, چہ جائے کہ جماعتی پلیٹ فارم الگ ہے, مگر قلبی طور پہ میں ابتدا تو مولانا طیب صاحب کی عزت اور قدر کردا ہوں. صرف اس سے نسبت بھی ہو جا تو, کیونکہ والد محترم دے مسلک نال انہوں نے ہر لحاظ نال اتفاق و اتحاد فرمایا. صرف انہوں نے بھی نہیں بلکہ شیخ القرآن مولانا محمد طاہر رحمت اللہ علیہ نے بھی فرمایا, اور انہوں نال ساری محبت لگاؤ صرف مذہبی ہے نظریاتی ہے. البتہ انہوں نے سچ فرمایا ہے کہ اگر علامہ صاحب
اور مولانا محمد طیب صاحب نو دیکھا جائے تو جماعت ایک ہے ساڈا انہاں نال اختلاف نہیں مگر انہاں دا جڑی جماعت پنجاب یا پاکستان دے اندر بالخصوص پنجاب ہے اس نال ساڈا کوئی اتفاق نہیں ہے ساڈا اتفاق انہاں نال ہے اور اتفاق ابتدا تو ہی رہا ہے لہذا بہرحال چونکہ ممکن ہے ہو سکتا ہے کہ جڑے پنجاب دے علماء ہیں انہاں نے انہاں تو حقائق چھپا کے رکھے ہوئے ہوئے بہرحال انشاءاللہ انہاں دی اس حوصلہ افزائی دی وجہ تو میں کس وقت قیمتی وقت اپنا کڈ کے انہاں نال توڑ جا کے ملاقات ضرور کریں سا تاکہ اپنے کچھ حقائق اور نظریات بھی انہاں دے سامنے ظاہر کیتے جاویں اور انشاءاللہ انہاں دی اج دی حوصلہ افزائی نال میرا دل بڑا خوش ہویا کہ آئندہ واسطے بھی اپنی جماعت کی ترقی واسطے انہاں کول ضرور میں رہنمائی حاصل کرے سا ہم سب کا انشاءاللہ اتحاد اتفاق ہے بندوں کا آپس میں اختلاف آتا ہے کبھی کبھی بھائیوں کا بھی اختلاف آتا ہے جماعت میں کوئی اختلاف نہیں ہم سب کا مسئلہ کوئی ہے جو مولانا حسین علی رحمہ اللہ کا تھا اور انشاءاللہ اسی پہ متفق رہیں گے Thank you.